لاڑکانہ پولیس مقابلے میں دو ڈاکوؤں کے ہلاکت کا معاملہ، لواحقین کا ایس ایس پی چوک لاڑکانہ پر لاشیں رکھ کر احتجاج۔ خواتین نے پاک کتاب اٹھا کر روڈ بلاک کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ہمارے نوجوانوں کو کل پولیس نے جعلی پولیس مقابلے میں گولیاں مار کر قتل کیا ہے۔ پولیس نے کچھ روز قبل سرتاج ڈپر اور دادلو ڈپر جو آپس میں چچا زاد بھائی ہیں کو گرفتار کر کے لافتہ کر دیا تھا۔ ہم نے معاملے کی سندھ ہائی کورٹ میں پٹیشن داخل کی تھی۔ دونوں چچا زاد بھائیوں کو پولیس نے کل مبینہ پولیس مقابلے میں قتل کیا ہے اور پولیس مقابلے کا ڈرامہ رچایا جا رہا ہے، ہمیں انصاف فراہم کیا جائے۔ احتجاج کے دوران ٹریفک معطل ہو گئی۔ یاد رہے کل تانہ رشید ویگن کے حد میں مبینہ پولیس مقابلے میں دو ڈاکوؤں کے الگ اور دو پولیس اہلکار زخمی ہونے کا لاڑکانہ پولیس نے دعویٰ کیا تھا۔ وش نیوز لاڑکانہ۔